तहरीक इंसाफ को पंजाब रवात में जलसा करने की इजाज़त मिली, लेकिन तहरीक इंसाफ ने रवात की बजाय सवात का रुख कर लिया। यह फ़ैसला किसका है, क्यों ये फ़ैसला किया गया, ये सवाल उठाएंगे। इसके अलावा आपको बताएंगे आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान लाहौर में एक बड़ी तादाद में निकले, इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए और इमरान खान की रिहाई के नारे लगाए। इसके अलावा आपको आज के व्लॉग में बताएंगे शौकत बसरा जो हरूनाबाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट थे, आज वो अपने तमाम फॉर्म 45 लेकर जनरल एजाजुल हक की कब्र पर पहुँचे और जाके वहाँ क्या सवाल उठाए वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा आपको बताएंगे लाहौर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा मियाँ महमूद रशीद 1 साल से ज़ायद अरसा हो गया है, वो इस टाइम तक कैद में हैं, वो हस्पताल में जा पहुँचे हैं। इसकी वजह क्या है ये भी आपको बताएंगे। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। जिस तरह आज मैं अपने व्लॉग में पंजाब के हवाले से सवाल उठाऊंगा, आपने भी कमेंट में इस हवाले से अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक जलसे की इजाज़त मिली रमज़ान में। इन्होंने कोर्ट में एक तारीख दी कि हमें इस तारीख को जलसे की इजाज़त दी जाए, हम रात को परेड ग्राउंड में जलसा करना चाहते हैं। उस जलसे की कंपेन की गई सोशल मीडिया पर, टिकटॉक पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वॉलंटियर्स ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने उस जलसे की कंपेन की, पब्लिसिटी की, लोगों को मोटिवेट किया, लोगों को बताया कि आपने वहाँ पहुँचना है। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को पता चलता है कि हमने जिस रात की जलसे की इजाज़त ली है उस रात का अभी हमें पता चला है कि वो 27वीं रात है। इस वजह से हम वो जलसा मनसूख करते हैं, हम जलसा नहीं करेंगे। वो जलसा नहीं किया गया। इसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसे की इजाज़त के लिए तगदो कोशिश करने लगी। आखिरकार कल इजाज़त मिली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। इस्लामाबाद के साथ ही टीचों के साथ ही रवात में तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाज़त मिली, पंजाब में जलसा करने की इजाज़त मिली, लेकिन इन्होंने आज ना कर दी है। इन्होंने आज ऐलान कर दिया है कि मैं पंजाब नहीं जाऊंगा, पंजाब में जलसा नहीं करना। खैबर पख्तूनख्वा में इनकी हुकूमत है, वहाँ आप 100 जलसे करें, वहाँ के जलसे से आपको क्या फ़ायदा होगा। पंजाब में जहाँ अभी बहुत ज़रूरत है लोगों को मोटिवेट करने की, लोगों को बताने की कि आपने अपने हक़ के लिए बाहर निकलना है। इमरान खान एहतजाज की कॉल देने वाले हैं, इमरान खान जब एहतजाज की कॉल देंगे तो आपने बाहर निकलना है। इन्होंने वो रवात का जलसा कैंसिल कर दिया और रवात की बजाय सवात में जलसा करने का ऐलान किया। अगर मैं सवात की बात करूं, वहाँ तमाम सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास हैं। सुहेल सुल्तान एडवोकेट मुराद सईद की सीट पर जीते, डॉक्टर अमजद वो वहाँ से MNA हैं। सवात की तमाम सीटें इमरान खान के पास हैं, तमाम सीटें तहरीक इंसाफ ने जीती हैं। ऐसा पॉसिबल ही नहीं जहाँ से मुराद सईद हों और सवात में कोई और जीते। सवात में तहरीक इंसाफ का हर बंदा तहरीक इंसाफ का कारकुन है। मैं जब सवात में सर्वे किया था वहाँ मैंने आलमोस्ट 300 लोगों से पूछा था, 300 लोगों में एक बंदा नून लिखा था, कोई 5-6 ANP के थे, उसके अलावा कुछ 14-15 जमीयत उलमा इस्लाम के थे, बाकी तमाम तहरीक इंसाफ के थे। वहाँ आपको जलसा करने की क्या ज़रूरत है। पंजाब में भी यही सूरत हाल है। पंजाब में भी लोग तहरीक इंसाफ से मुंसलिक हैं, तहरीक इंसाफ से मोहब्बत करते हैं, इमरान खान से मोहब्बत करते हैं, लेकिन पंजाब के लोगों को मोटिवेट करना ज़रूरी है। पंजाब के लोगों को बताना ज़रूरी है कि आपने बाहर निकलना है अपने हक़ के लिए। अगर मैं इमरान खान की बात करूं तो इमरान खान जेल से ये पैगाम भेजते हैं कि तमाम पंजाब की लीडरशिप बाहर आ जाए, आके लोगों को लीड करे, आके लोगों को मोटिवेट करे, लेकिन अभी तक पंजाब की लीडरशिप बाहर सामने मंजर आम पर नहीं आई। आके लोगों को लीड नहीं किया गया, आके लोगों को मोटिवेट नहीं किया गया। पंजाब में जलसा होना था। अगर मैं इस्लामाबाद पिंडी की बात करूं, जो इस्लामाबाद पिंडी के रहने वाले हैं, जानने वाले हैं, सुनने वाले हैं, वो ये बात जानते हैं कि टी चौक रवात बिल्कुल साथ ही है। 15-20 मिनट मैक्सिमम 30 मिनट की ड्राइव है और जलसे के लिए लोग 30 मिनट पैदल चलकर भी पहुंच जाएंगे। 30 मिनट की मुसाफत है, लोग चले जाते। जो पिंडी के लोग हैं वो DHA वाली साइड से, वो बहरिया टाउन वाली साइड से वहां जा सकते थे, और जो इस्लामाबाद के लोग हैं वो एक्सप्रेस वे से बआसानी वहां पहुंच जाते। और जो पंजाब के लोग हैं, बहुत अच्छा पॉइंट था रवात, बिल्कुल आगे जहलम आ जाता है, दीना, स्वावा, मंदरा,
گجرات، وزیر آباد، گجرانوالہ، یہ جی ٹی روڈ پہ جلسہ ہو رہا تھا، اور جی ٹی روڈ پہ جلسہ ہونا پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی تھی، کیونکہ عمران خان نے جب لانگ مارچ کا اعلان کیا تھا، عمران خان نے لانگ مارچ بھی جی ٹی روڈ میں نکالا تھا، جہاں عمران خان وزیر آباد پہ فائر کیا گیا، اس کے بعد دوبارہ سے شاہ محمود قریشی نے اس مارچ کو لیڈ کیا، اور روات میں آ کے آخری پوائنٹ تھا، وہی روات تھا جہاں آ کر انہوں نے بتایا کہ 26 تاریخ کو آپ نے پنڈی میں پہنچنا ہے، 26 تاریخ کو پنڈی میں جلسہ ہوگا، اور وہ پنڈی کا تاریخی جلسہ تھا۔ آج روات میں جلسہ کرنے سے انکار کیوں کیا گیا ہے؟ کس کے حکم پر کیا گیا ہے؟ سب کو یہ سوال اٹھانا چاہیے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان، اور یہ دیکھا بھی جا رہا ہے کہ عمران خان اندر کچھ کہتے ہیں، تحریک انصاف کی لیڈرشپ کچھ کرتی ہے، عمران خان کوئی پیغام دیتے ہیں، یہ کوئی پیغام دیتے ہیں، عمران خان کہتے ہیں کہ باہر نکلیں، آ کر احتجاج کریں، آ کے لوگوں کو موٹیویٹ کریں، لیکن یہ نہیں نکلتے۔ کیوں؟ یہ سوال آپ نے کمنٹ میں ضرور اٹھانا ہے، اور اس کے متعلق اپنی رائے بھی دینی ہے۔ اس کے علاوہ میں بات کرتا ہوں لاہور کی۔ لاہور کے لوگ بہت باہمت اور بہادر لوگ ہیں۔ لاہوریوں نے ہمیشہ کمال دکھایا۔ جب زمان پاک میں آپریشن کیا گیا تھا، تب لاہوری آگے ڈٹ کر کھڑے ہوئے اور آ کے رینجر کا مقابلہ کیا، پولیس کا مقابلہ کیا، جو کہتے تھے کہ 20 منٹ میں زمان پارک کو کلیئر کر دیں گے۔ انہوں نے ہمت کا، بہادری کا مظاہرہ کیا، اور وہاں پہنچے ہوئے اپنے پٹھان بھائیوں کا بھی ساتھ دیا۔ لاہور وقتاً وقتاً لاہور کے لوگ نکلتے ہیں، ایک ریلی نکالتے ہیں، ایسے منظر یہاں پر آتے ہیں، پھر غائب ہو جاتے ہیں، پھر ریلی نکالتے ہیں، پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ زندہ ہے ہمارے خاکے، زندہ ہے یہ جیلے قاتل، زندہ ہے کپتان کی خاطر، زندہ ہے عمران کی خاطر، زندہ ہے عمران کی خاطر، زندہ ہے عمران کی خاطر، زندہ ہے عمران۔ ریسنٹلی بہت دفعہ لاہور میں گرفتاریاں ہوئیں، اور اگر میں لاہور کی 9 مئی کی گرفتاریوں کی بات کروں تو 1800 لوگوں کو گرفتار کیا گیا، لیکن لاہور کے لوگوں نے ہمت نہیں ہاری۔ لاہور کے لوگوں نے وقتاً وقتاً ریلیاں نکالی۔ آج بھی لاہور میں ایک بڑی تعداد میں کارکنان نکلے، عمران خان زندہ باد کے نعرے لگائے، عمران خان کی رہائی کے لیے نعرے لگائے، اور آج یہ کارکنان باہر نکل کر یہ پیغام دے رہے ہیں کہ لیڈرشپ بھی باہر آئے، آ کر ہمارا ساتھ دے، آپ ہاں تو کریں، آپ جلسہ تو کریں، دیکھیے گا تحریک انصاف کے کارکنان کس طرح پہنچتے ہیں۔ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، اگر روات میں جلسہ ہوتا تو تاریخی جلسہ ہوتا۔ کیوں؟ گجرہاں سے لوگ پہنچ جاتے، وہاں دھاندلی کی گئی، چکوال سے پہنچ جاتے، وہاں دھاندلی کی گئی، پنڈی سے، اسلام آباد سے، گجرات سے، مندرہ سے، سواوا سے، تمام یہ شہر روات سینٹرل پوائنٹ ہونا تھا، لیکن آج یہ جلسہ کینسل کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما میاں محمود الرشید صاحب ہیں، 1 سال سے زائد عرصہ ہو گیا ہے وہ قید میں ہے۔ آج ان کی طبیعت بگڑ گئی، آج ان کو ہاسپٹل لے کر گئے، اور ابھی تک وہ ہوش میں نہیں ہے۔ کیوں اس طرح کا ظلم و ستم کیا جا رہا ہے؟ ایک بھتیجا ہے ان کا میاں عثمان، وہ ملٹری کسٹڈی میں ہے، وہ میاں محمود الرشید صاحب وہ جیل میں قید ہیں، اور جیل میں اس عمر میں وہ قید ہیں، لیکن ہمت نہیں ہار رہے۔ یہی ہمت اعجاز چودھری نے دکھائی، عمر سرفراز چیمہ، ڈاکٹر یاسمین راشد، اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے رہنما ہیں جنہوں نے یہ ہمت دکھائی، بہادری کا مظاہرہ کیا۔ ایک طرف میں نے آپ کو بتایا لاہور میں تحریک انصاف کے کارکنان نکلے، دوسری طرف ڈی آئی خان، ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی آج پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان نکلے۔ مراد سعید کو تحفظ دو کا نعرہ لگایا گیا، عمران خان کو رہا کرو کا نعرہ لگایا گیا۔ ایک بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نکلے اور یہ پیغام دیا کہ جب بھی کال دی جائے گی تو ہم باہر نکلیں گے، عمران خان کی کال پر احتجاج کے لیے باہر نکلیں گے اور لوگوں کو بتائیں گے کہ احتجاج اس طرح ہوتا ہے اور اس حکومت کو گرا کر واپس آئیں گے۔ یہ کہا جا رہا تھا پہلے فوکس پنجاب میں ہونا چاہیے تھا، پنجاب میں جلسے ہونے چاہیے تھے۔ عمران خان نے جب لانگ مارچ کیا تھا تو عمران خان نے پنجاب کے ہر ضلع میں جلسہ کیا تھا اور لوگوں کو موٹیویٹ کیا تھا، لوگوں کو بتایا تھا کہ آپ نے باہر نکلنا ہے، اور لوگ ایک بڑی تعداد میں باہر نکلے تھے۔ اب بات کرتا ہوں شوکت بسرا صاحب کی، جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ فارم 45 کے مطابق 40,000 کی لیڈ سے جنرل ضیاء الحق کے بیٹے اعجاز الحق سے جیتے ہیں۔ شوکت بسرا صاحب انہوں نے اعجاز الحق کو یہ پیغام بھیجا تھا کہ اگر آپ سچے ہیں تو آپ اپنے والد کی قبر پر آ کر حلف دیں کہ آپ فارم 45 کے مطابق جیتے ہیں، آپ اوریجنل جیتے ہیں، آپ عوام کے ووٹوں سے جیتے ہیں، تو آپ یہاں آئیں۔ انہوں نے ضیاء الحق کے بیٹے
اعجاز الحق کو چیلنج دیا تھا، پیغام دیا تھا، لیکن اعجاز الحق صاحب وہاں نہیں آئے، وہاں آ کر حلف نہیں لیا۔ تو آج شوکت بسرا قرآن پاک لے کر اور ساتھ فارم 45 لے کر ضیاء الحق کی قبر پر پہنچے اور قبر کے سامنے تمام فارم 45 رکھے۔ 348 پولنگ اسٹیشن تھے، تمام 348 پولنگ اسٹیشن کے فارم 45 سامنے رکھیں اور کہا اپنے بیٹے سے پوچھیں کہ بیٹے نے میری عوام کا حق کیوں مارا، بیٹے نے میرا مینڈیٹ کیوں چرایا، اور اس کے ساتھ انہوں نے قرآن پہ حلف دے کر کہا کہ میں عوام کے ووٹوں سے جیتا ہوا ہوں، اور انہوں نے اعجاز الحق کو یہ پیغام دیا کہ اگر آپ میں غیرت ہے تو آپ یہ سیٹ چھوڑیں، آپ عوام کے پاس آئیں، آپ عوام کی نمائندگی کریں، عوام نے مجھے اپنا نمائندہ چنا ہے، عوام نے مجھے منتخب کیا ہے، آپ میرا مینڈیٹ واپس کریں۔ شوکت بسرا کی بات کروں تو وہ نہیں چھوڑنے والے۔ اس طرح پاکستان تحریک انصاف کے اکثر رہنما ہیں جو ان شارٹ میں کہوں مٹی پلید کر دیتے ہیں، جو ذلیل کرتے ہیں، یہی بات شوکت بسرا میں نظر آئی ہے۔ باقی کیا صورتحال ہوتی ہے آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔